یا چار سطرہ پڑھنا چاہ رہا ہوں، جو بھی باوقت رکوع و سجود پڑھتے ہیں، جو بھی باوقت رکوع و سجود پڑھتے ہیں اور انہی کا سامنے رکھ کر وجود پڑھتے ہیں، نماز صرف انہی کی قبول ہے عارف جو اہل بیت نبی پہ درود پڑھتے ہیں۔ درود پڑھتے ہیں تو سارے پڑھنا ہے تو اچھی آواز نہ پڑھو مہربانی کرو، بھرے جہان میں حاجت دنیا پہ آئے کائنات موسن موسن انسانیت حسین بادشاہ اپنے دور دے محمد نے اپنے دور دے علی نو ہتھاں تے جایا ہے محمد، کیا بات ہے، بہت خوب، واہ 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 واہ
مالک تو کسی کا محتاج نہ کرے. کسی کا تیرا رجب کے حوالے میں سنانا چاہتا ہوں. یقیناً ایک سلوات پڑھوا لے محمد رضا تو بہت زیادہ ٹائم تو یہ ہو جائیے لیکن سلوات تو پڑھونا مہربانی کرو. مالک اس دن بہت بڑی بات ہے جنہ نہ سلوات ہے مہربانی کرو سارے اچھی آواز میں سلوات پڑھو. جشن اس کا سنانے لگا ہو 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 جو زمانے کا مشکل کشا ہے. سارے بولو حیدری. پچھلے بھی بولو حیدری. جو زمانے کا مشکل کشا ہے جو زمانے کا مشکل کشا ہے. علی بادشاہ علی بادشاہ اس دنیا سے آئے علی بادشاہ دنیا سے آئے. میں ایک منظر پیش کرنا چاہنا دیر دیر مقام دے وچ علی بادشاہ دے آون دے نال ہویا کہ مظہر خدا کی ذات کا تیرا زمین پر مظہر خدا کی ذات کا تیرا زمین پر علی بادشاہ دنیا سے آئے میرے مولا دنیا سے آئے کچھ نبی آ گئے نبی آ گئے زیارت کرنے واسطے انبیاء اولیاء اولیاء حور و غلمان. نبی ایک دوسرے کو پوچھتے نبی تو کیوں آیا. ایک نبی آتا ہے میں دستا پیا یہ جیڑی ہستی اج آئی ہے اس فلاں دور وچ میری مدد کیتی ہے. وہ نبی دستا پیا میں نبی کا نام نہیں لینا تو صاحب چیک کر لینا پوری پہلے نبی کی گل کرنا جاگنا حیدری تھوڑا جہ جاگو دیا حسین اللہ نے جس گھڑی مجھے جنت بدل کیا اپنا ٹھکانا میں نے پھر زمین پر کیا اپنا ٹھکانا میں نے پھر زمین پر کیا اترا ہی تھا زمین پہ ہوا بچھڑ گئی سارے بولو سارے حیدری آلے محمد تھوڑی اس کا محفوظ رکھ مالک تمہیں کسی کا محتاج نہ کرے امام زمانہ تھوڑی اس کا محفوظ رکھ امام حسین بادشاہ مولا دی آمد ایک اور قصیدہ پڑھن لگا پریشان میں بھی نہیں قائم ہے امام زمانہ تھوڑی اس کا محفوظ رکھ حوصلہ افزائی کر دوں میں تھوڑا ممنوں گا تھوڑا مشکور ہوں
13 رجب کے حوالے والا ایک قصیدہ ہو پڑھنے لگا، ایک سلوات پڑھو سارے مل کے باجماعت ماواز بولو علی بادشاہ دی پاکما اللہ دے گھر داخل ہوئے اللہ دے گھر داخل ہوئے بھائی توجہ میں کعبے دے اندر جڑا مندر بنیا وہ پیش کرنا چاہتا نیاز حسین پوری توجہ تھوڑے جاگو مجلس چاہ کے بندہ نہیں بولتا اندر عقیدہ بولتا ہے ویسے بھی صادق آل محمد کا فرمان ہے جہاں بندہ جیڑی زبان جہاں بندہ سارے ذکر بولے گا پھر قبر چو نہیں ہوتی جگہ سے 14 بولیں گے پورے علی بادشاہ علی بادشاہ دی پاک اما اللہ دے گھر چ کوئی بھی بندہ سوال کر سکتا ہے بنا سرباز علی بادشاہ دی پاک اما اللہ دے گھر جو رہے کھادا کی نے پیندا کی نے پوری توجہ غازی حسین کھادا کی نے پیندا کی نے میں اپنا عقیدہ پڑھنا چاہنا اگر کوئی بندہ اجے تک میرے نال نہیں بول رہا میں پریشان نہیں ایک سیکنڈ واسطے پریشان نہیں کیوں نبی کے پاک گلشن سے وفا کی یاد لے لوں گا مجھے جو بھی ضرورت ہوگا سب فریاد لے لوں گا علی کا نام لینے سے اگر کوئی روٹ جاتا ہے علی کا نام لے کر میں خدا سے داد لے لوں گا بولو حیدری آل محمد حیدری زندگی زندہ ہوئے آل محمد بڑی مالک تو کسی نہ محتاج نہ کرے جنت تو لے گا شیر پڑھنا چاہنا علی بادشاہ دی پاک اما ترے دن پورے اللہ دے گھر وچ کھانے کی رہن پینے کی رہن پوری توجہ نال حسین ترے دن ہوندا کی رہے تین دن ہونا بھر کے تیرا دے گانے ماں پترا دے کھانے چلے جو دے رہے گل ٹھیک ہے نا